बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मोहम्मद। मैं हूं जुल्फ़िकार अली शाह और आप देख रहे हैं मरगला डिजिटल टीवी चैनल। ख़बर यह है कि जी ईरान जिस तरह बिल्कुल गैर मुतवक्का तौर पे, गैर मुतवक्का तौर से मुराद मेरी यह है कि पूरा वेस्ट और अमेरिका को जिस तरह तवक्को थी कि ईरान की पहले हल्ले के अंदर ही अगर मिलिट्री क़यादत को तबाह कर दिया जाए, उसको ख़त्म कर दिया जाए, तो उसके बाद ईरान जो है वो वैसे ही मकसद उसकी क़यादत जो है वो गिर जाएगी और उसने के बाद उठना उसका मुश्किल हो जाएगा। हमले रिवर्स अटैक करना इजराइल के ऊपर तो बड़ी दूर की बात है, लेकिन जस्ट आफ्टर 12 आवर, सिर्फ 12 घंटों के बाद ईरान ने जो रिवर्स अटैक किया ना आके उसके बाद जनाब इजराइल के ऊपर, और मुतवातर अब तक करता आ रहा है, और उसने जनाबे वाला इजराइल की ऐसी की तैसी जो है करके रख दिया। कहते हैं ना मंजी ठोक नहीं रहा, उसके मंजी थले डांग भी फेर रहा है जनाब। तो वो पूरे के पूरी ऐसी तैसी हो गई है, और इजरायली शहरियों की जो है सर जिसे कहते हैं ना चीखा वो निकल रही हैं, उनके शहरी रो रहे हैं और या बाकायदा ईरान का नाम लेके कह रहे हैं कि ईरान रहम करो हम पे, और उसके बाद पाकिस्तान का भी कह रहे हैं कि पाकिस्तान या आप रोकें ईरान वालों को। ये सारा मकसद सिचुएशन है जो इजराइल वालों की है, और जबकि ईरान के अंदर उसकी पूरी, मैंने जिस तरह कहा ना कि क़यादत जो है वो मिलिट्री वो शहीद हो गई है पहले हल्ले के अंदर, लेकिन उनके अज़ाइम जो हैं, उनके हौसले जो हैं वो बुलंद हैं और वो सड़कों के ऊपर जश्न मनाते फिर रहे हैं, जबकि इजराइल के अंदर जो है वो मातम जो है ना वो सफ़े मातम बिछी हुई है। तो ये सारी की सारी है। तो इस सूरत हाल के अंदर कि जब अमेरिकन जो है वाशिंगटन पोस्ट का ये बयान है कि इजराइल का जो आयरन डोम डिफेंस मिसाइल सिस्टम है थकन का शिकार हो चुका है, और अगर इसे मज़ीद इंटरसेप्टर्स ना मिले तो 10-20 दिन के अंदर इसका फ़ज़ाई डिफेंस का पूरा निज़ाम जो है वो क्लैश कर सकता है। तो क्या अमेरिका इस जंग में शामिल हो सकता है, इस पर बात करेंगे। लेकिन इससे पहले एक और चीज़ आपको बताना ज़रूरी है कि क्या इससे पहले भी अमेरिकन कभी मकसद इजराइल के हक़ में जंग में शामिल हुआ है या नहीं हुआ। वैसे तो ऑलरेडी 24 घंटे आप समझें कि वो इजराइल के साथ ही है, लेकिन बाकायदा जिस तरह जैसे जंग हो रही है तो इसमें शामिल हुआ कि नहीं हुआ, पहले मैं इस पर बात करते हैं। तो ये 6 अक्टूबर 1973 को जनाब अरब इसराइल जंग, जिसे जंग यौम कपूर या अरब इसराइल जंग भी कहा जाता है, जो इस वक्त मिस्र और शाम दोनों मुल्कों के इतिहाद से जो है वो लड़ी गई थी इसराइल के ख़िलाफ़। और इसके अंदर मेरा अपना जो ख्याल है, अगर मेरी याद सही काम कर रही है, कि भुट्टो साहब ने पाकिस्तान के पायलट भी जो थे ना उस वक़्त भेजे थे। ठीक है, ये 6 अक्टूबर 1973 को शुरू हुई थी और 26 अक्टूबर 1973 को ख़त्म हुई थी। 20 दिन जारी रही थी ये जंग, और उस वक़्त जो है इजराइल की जो वज़ीर आज़म थी वो थी जनाब गोल्डा मेयर, और अमेरिकन प्रेसिडेंट थे रिचर्ड निक्सन। ठीक है जी। तो उस वक़्त भी जब इजराइल ने देखा कि यकीनी शिकस्त हो रही है, तो कहते हैं कि जनाब आधी रात को अमेरिकन वक्त के मुताबिक गोल्डा मेयर ने फ़ोन करके अमेरिकन प्रेसिडेंट को जगा के कहा कि जी हम जा रहे हैं, हम मर रहे हैं, इजराइल जो है वो सफ़ासी से मिट रहा है। तो अमेरिकन प्रेसिडेंट ने जनाब उसी टाइम आर्डर किए। और यहाँ आपको मैं एक चीज़ बताऊँ कि जब अमेरिकन वफ्द मिलने आया ना गोल्डा मेयर से, जो वज़ीर आज़म इजराइल थी उस वक़्त, कि आपको मतलब क्या क्या इमदाद चाहिए, तो उस वक़्त उनकी जो मीटिंग हुई है वो किसी जनाब वज़ारत ख़ारजा के दफ्तर में नहीं हुई, किसी वज़ारत दिफा डिफेंस मिनिस्ट्री के ऑफिस में नहीं हुई, किसी सीक्रेट ऑफिस में नहीं हुई, बल्कि गोल्डा मेयर का एक छोटा सा 2 कमरे का मेरे ख्याल में फ्लैट था, उसके अंदर उनकी मुलाकात हुई है। और वो जो डाइनिंग टेबल था ना एक छोटा सा, उसके ऊपर उसका वफ्द बैठा है, और किचन से गोल्डा मेयर खुद जो है वो चाय बना के उसने सर्व किया है उनको। तो वहाँ पे बैठ के ये बात हुई है कि जनाब हमें ये हथियार चाहिए। तो ये जो हमारे कुछ अयाश परस्त हुक्मरान है ना, मैं नाम नहीं लेता, तो ये उनके लिए सबक आमोज़ है। तो वहाँ पे फिर अमेरिका जो है ना बाकायदा उसकी मदद के लिए आया, और उसने जनाब ये मदद की, और जिसके बाद जो है वो तबाही जो इजराइल की थी जो है वो रुक पाई। तो इस बार भी अमेरिका जब देखेगा ना कि इजराइल को शिकस्त फाश हो रही है, और ये हो रही है, अब हो रही है, तो वो बिल्कुल मदद को आएगा। लेकिन इस बार जो ज़्यादा इम्कान है वो आप लिख लें कि जनाबे वाला वो है सुलह की सूरत में वो मदद को आएगा। इसलिए कि अमेरिकन मुदाखलत के हवाले से चीन और रूस ने जितना सख्त स्टैंड लिया और उन्होंने जो अमेरिका को वार्निंग दी है ना, वो बहुत ज़्यादा काफ़ी है। चीन ने तो चंद दिन पहले ये बयान दिया था कि अगर
جناب امریکہ اس دنیا میں نہیں رہتا تو اس کے بغیر بھی دنیا بڑی سکھی ہے، پہلے بھی تھی اب بھی رہ جائے گی۔ اتنا سخت بیان جو ہے نا وہ پہلے میں نے نہیں دیکھا کہ کسی ملک نے کسی ملک کے متعلق یہاں خلاف دیا ہو۔ اسی طرح جو رشیا ہے اس نے بھی بڑا سخت بیان دیا کہ اگر امریکہ اس جنگ میں کودا تو پھر بڑے ہولناک نتائج جو ہے نا وہ برآمد ہوں گے، اور اس نے اسرائیل کو بھی کہا ہے کہ اس کے 200 کے قریب جو ہے نا وہ ماہرین جو ہیں وہ ایران کے نیوکلیر پاور پلانٹ کے اندر ہیں، اور انہیں جو ہے وہ ان کی تحفظ کی جو ہے نا انہوں نے گارنٹی مانگی ہے۔ تو یہ اگر آیا امریکہ تو زیادہ امکان یہ ہے کہ وہ جناب مدد کی صورت میں آئے گا، لیکن اگر ادروائز امریکہ واقعی جنگ میں کودتا ہے تو پھر اس خطے کے اندر جناب جو پورے ملک و اطراف میں ہے نا، میں نے ایک اور ویلاگ میں بتایا کہ جس میں عراق شامل ہے، اردن شامل ہے، بحرین جو ہے نا وہ شامل ہے، جہاں جہاں امریکہ کے اڈے ہیں تو ان سارے وہ اڈے جو ہے نا وہ جناب والا وہ اس کے ایران کے جو ہے نا وہ نشانے پہ ہوں گے، جن میں بحرین، کویت، سعودی عرب، متحدہ عرب امارات، شام، اردن، مصر، قبرص، عراق، یہ سارے کے سارے جو ہے نا وہ ایران کے نشانے کے اوپر ہوں گے، اور اس کے علاوہ جو بحری بیڑا ہوگا وہ نشانے کے اوپر ہوں گے، جو سفارت خانے ہوں گے وہ ظاہر ہے پھر وہ پردہ جو ہے نا وہ بھرم جو ہے وہ ختم ہو جائے گا، پھر تو ایک ننگی جنگ شروع ہو جائے گی نا اگر امریکہ کودتا ہے ایران اسرائیل جنگ کے اندر، تو یہ سارے کے سارے جو اہداف ہیں جو یہ ایران کے نشانے کے اوپر ہوں گے جو امریکہ کے ہیں اس خطے کے اندر پورے کے پورے۔ تو صرف اس میں وہ ایرانی قیادت صحیح کہتی ہے جو خامنہ ای صاحب کہتے ہیں نا کہ اگر امریکہ کودتا ہے تو بالکل ایران کو نقصان ہوگا، لیکن ایران سے زیادہ جو نقصان ہے وہ خود امریکہ کو جو ہے نا وہ اٹھانا پڑے گا، کیونکہ بے تحاشا یہاں پہ ایران کے امریکہ کے جو ہے نا وہ اثاثے ہیں اور اس کے مفادات ہیں جن کو ایران جو ہے وہ ہٹ کر سکتا ہے۔ ٹھیک ہے جی۔ اچھا، ایسی صورت میں امریکہ، چین اور روس جو ہے وہ عین ممکن ہے کہ وہ براہ راست جو ہے وہ جنگ میں نہ کودیں کہ اس سے عالمی جنگ کا جو ہے وہ خطرہ ہے، لیکن وہ ایران کو جدید ترین اسلحے کی سپلائی جو ہے وہ پھر جاری رکھیں گے، پھر ان کو جو ہے نا کوئی آر نہیں ہوگا۔ تو اگر یہ کام ہوتا ہے کہ ادھر سے امریکہ آتا ہے ادھر سے چائنا، تو ایک چیز یاد رکھے کہ امریکہ کو تو جو آنا پڑتا ہے نا ٹھیک ہے، اس کے مختلف جگہ پہ جو اوپر جو فوجی اڈے ہیں وہاں بے تحاشا اسلحہ ہوگا۔ ڈیگو گارشیا کے اندر جو ہے وہ بحیرہ عرب کے اندر وہ جزیرہ ہے جو برطانیہ کے انڈر میں، وہاں امریکن اڈا ہے، بے تحاشا اسلحہ ہے، لیکن یہ سارا پہنچانا پڑتا ہے۔ اگر امریکہ سے آتا ہے تو وہ بھائی 10-12 ہزار کلومیٹر دور سے اسے لانا پڑنا ہے، ٹھیک ہے یہ سارے کا سارا۔ لیکن چین اور روس جو ہے نا وہ تو بالکل ساتھ ہے نا جڑے ہوئے، وہاں سے تو ٹک لوڈ پایا نا ایران کے اندر پہنچا تو وہ سارے کا سارا وہ فوری پہنچے گا، امریکہ کو لانا پڑے گا۔ تو یہ ایک بہت بڑا جو فرق ہے نا، جو امریکہ مدد کرے گا اسرائیل کی اور جو چین اور روس جو ہے وہ متواتر مدد کریں گے ایران کی، یہ دونوں کے جنگ کے اندر انوالو ہونے کی جو ہے نا وہ بڑا فرق ہے۔ تو ایسی صورت کے اندر اسرائیل کو شدید تباہی کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، اور امریکہ تو ٹھیک ہے وہ اس کا جو بھی تباہی شباہی ہوگی فوجی اڈے وہ برداشت کر لے گا اور وہ واپس چلا جائے گا، لیکن اسرائیل کو جو لاس ہوگا نا ایک چیز یاد رکھیں وہ اس کے وجود کے لیے جو ہے نا وہ خطرہ بن جائے گا۔ اور یہاں میں ایک اور چیز کہہ دوں کہ بعض چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو بڑی کامن سینس کی ہوتی ہیں، مجھے سمجھ نہیں آتی کہ وہ کوئی اور کیوں نہیں کہتا کہ اگر اسرائیل کے اندر بہت زیادہ تباہی ہوتی ہے، اور اب تک بہت زیادہ ہو چکی ہے یہ یقین کر لیں، رو رہے ہیں پیٹ رہے ہیں، صفحے ماتم بچھی ہوئی ہے، تو پایا نا وہ لبنان کے اندر جو حزب اللہ چپ کر کے بیٹھی ہوئی ہے نا، حماس جی معاہدے چپ کر کے بیٹھی ہوئی ہے، سر ان کی پوری کی پوری وہ جو ہے نا جب ایک لمحہ آئے گا نا کہ جب دیکھے گا ایران کے پاس ہون کم پہ گیا ہے تو وہ کہے گا چلو بڑھو آگے، تو وہ ایک بڑی فوج کی صورت میں جب آگے بڑھیں گے نا تو اسرائیل کے شہری جو ظاہر ہے وہ ٹرینڈ ہے تو اسرائیل کے شہری ان کا مقابلہ نہیں کر پائیں گے۔ تو یہ اسرائیل کے وجود کے لیے جو ہے نا وہ خطرہ بن سکتا ہے۔ امریکن مداخلت اگر پریکٹیکلی عملی طور کے اوپر وہ جنگ کے اندر شامل ہوتا ہے تو یہ خود صورتحال جو ہوگی وہ خود امریکہ کے لیے جو ہے نا وہ پریشانی کا باعث بن سکتی ہے، لہٰذا یہ سارے ظاہر ہے اسپیکٹس جو ہیں وہ امریکہ کی نظر میں ہوں گے، اس لیے اس کی کوشش ہوگی کہ وہ صلح کی طرف آئے۔ یہی وجہ ہے کہ فیلڈ مارشل صاحب سے ملاقات کے بعد جو ہے نا امریکن پریزیڈنٹ ٹرمپ نے جو ہے نا ایک دم مقصد اپنا ویو بدلا ہے، اور نیو یارک ٹائم نے یہ خبر دی ہے کہ جناب وہ ایرانی قیادت کو وائٹ ہاؤس مدعو کریں گے اور وہ آ بھی جائے گی۔ اس خبر میں کتنی صداقت ہے ظاہر ہے یہ تو آنے والے دن ہی بتائیں گے، لیکن امریکہ کوشش ہوگی، میری اپنی ذاتی رائے کے اندر میں غلط بھی ہو سکتا ہوں، کہ وہ صلح کی طرف آئے گا، بڑھ کے جتنی مرضی مار لے لیکن وہ آئے گا صلح کی طرف۔ اگر آپ کو ہمارا ویلاگ اچھا لگے لائک کر دیں اور کمنٹس کے اندر اپنی رائے ضرور دے دیں، جہاں جہاں آپ کو اختلاف ہے مجھ سے یا
اگر میں نے غلطی کی ہے تو اس کے اوپر اپنی ایک مہذب لہجے میں رائے ضرور دے دیں اور دوستوں تک شیئر کر دیں. ہمارے مرگلا ڈیجیٹل ٹی وی چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کا بٹن لازمی دبا دیں تاکہ نئی آنے والی جو ویڈیوز ہیں بر وقت آپ تک پہنچ سکیں. اگلے ویلاگ تک کے لیے ذوالفقار علی شاہ کو اجازت دیں. اللہ حافظ.